رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله ساتھیو آؤ سب مدینے چلے کوٹ سکے وہیں پہ چلتے ساتھیو آؤ سب مدینے چلے کھوٹ سکے وہیں پہ چلتے ہیں ساتھیو آؤ سب مدینے چلے کھوٹ سکے وہیں پہ چلتے ہیں یہ کرم ہے حضور کا ورنہ کوٹ سکے کہاں پہ چلتے ہیں یہ کرم ہے حضور کا ورنہ کوٹ سکے کہاں پہ چلتے ہیں روک لیتی آپ کی نسبت تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں یہ کرم ہے حضور کا ہم پر آنے والے عذاب ٹلتے ہیں اب ہمیں کیا کوئی گرائے گا ہر سہارا گلے لگائے گا ہم نے خود کو گرا لیا ہے وہاں ہم نے خود کو گرا دیا ہے وہاں گرنے والے جہاں سنبھلتے ہیں ہم نے خود کو گرا دیا ہے وہاں گرنے والے جہاں سنبھلتے ہیں سازشوں میں بھلا ہمارے کیوں اپنا گھر اس طرح جلائے کیوں سازشوں میں بھلا ہم آئے کیوں اپنا گھر اس طرح جلائے کیوں آپ سا ہے نہ آپ سا ہوگا آپ سا ہے نہ آپ سا ہوگا یہ مخالف تبھی تو جلتے ہیں آپ سا ہے نہ آپ سا ہوگا یہ مخالف تبھی تو جلتے ہیں آپ پیارے ہیں ساری امت کے یہ مخالف تبھی تو جلتے ہیں اپنی اوقات صرف اتنی ہے کچھ نہیں بات صرف اتنی ہے کل بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے تھے کل بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے تھے اب بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے ہیں کل بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے تھے اب بھی